अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद वीनस का आगाज़ करती हूँ। नाज़रीन, ऑफ कोर्स पाकिस्तान की और इंडिया के तमाम आपने देखा कि जो हालात चल रहे थे। कल मेरी एक बहुत अच्छे मेरे मोहसिन से बात हो रही थी, वो ऑफ कोर्स एक आर्मी फील्ड से रेलेवेंट है, मैं क्योंकि ये चीज़ें कुछ कॉन्फिडेंशियल होती हैं, तो उन्होंने कहा कि सभी तुमने अभी तक पहलगाम के बारे में क्यों नहीं बात की। मैंने कहा नहीं, मैंने की है, लेकिन एक बार फिर मैं कहना चाहूँगी कि हमें कोई खुशी नहीं हुई या हमें कोई ये नहीं कि अच्छा हुआ है। देखिए, इंसानियत जो है ना वो तमाम मुमालिक में मौजूद है, चाहे वो किसी भी मज़हब से हो, ये अल्लाह का मामला है, लेकिन इंसानियत सबसे बड़ा मज़हब है। अल्लाह ना करे अगर आपका रोड पे एक्सीडेंट हो जाए तो मेरा अगर ब्लड आपको चाहिए हो या कुछ ही हेल्प की, तो मैं ये नहीं बोलूँगी मैं आपकी मदद जब करूँगी कि आप मेरे मज़हब से, ये मेरा दीन भी मुझे नहीं सिखाता, बल्कि किसी का मज़हब भी ये नहीं सिखाता। एक बात मैं कहना चाहूँगी हिंदुस्तान से, एक तो वहाँ के एंकर बड़े बदतहजीब हैं, जिसे हम मोदी मीडिया कहते हैं। बड़ी अफसोस की बात है कि वो इस किस्म की लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं। मैं भी बैठी हुई हूँ, मैं लाइव शो कर रही हूँ, मैं होस्ट हूँ, मेरा नाम सभी है, मैं वीनस टीवी से रेलेवेंट हूँ, लेकिन आप यकीन करें, आप लोग इस कदर बेहुदा अंदाज से जो है लोगों में तसादुम या इतना ज़्यादा वो एग्जॉस्ट कर देते हैं कि लोग समझते हैं कि पता नहीं क्या इंडिया ने पाकिस्तान को तबाह बर्बाद कर दिया। उनके दिल में एक उमंगे जागने लगती हैं कि हाँ हाँ भाई, हमारा तो मुल्क बड़ा स्ट्रॉन्ग है। तो पहलगाम का वाक़या से मैं बात करूं कि हमें भी बड़ा अफसोस हुआ, उसमें भी इंसान है, लेकिन एक सेंसिबल इंसान जो है ना, वो समझदार जो है ना, उससे मालूम है कम से कम 250 से 300 मेरे ख्याल में मील दूर पाकिस्तान का एक सरहद आती है, और जिस जगह पर ये वाक़या हुआ, आज मैं थोड़ा सा इसको क्लियर कर दूं, वहाँ पर कोई ट्रैवल ईजीएस्ट वहाँ रोड ऐसे नहीं है कि हर कोई इधर उधर से आ जाए, शायद एक ही रूट है, और वहाँ पर कुछ कहते हैं जानवरों के थ्रू, खच्चर या घोड़ों के थ्रू उस जगह पर जाया जाए। तो ऐसा क्या हुआ कि आपने किसी एक को भी पकड़ नहीं पाए? आपकी फोर्सेस सिक्योरिटी इतनी नकारा और नाअहल है कि आपके मुल्क में कोई आया और चला भी गया। मुझे समझ से बाहर आता है, किसी एक को भी आप पकड़ नहीं पाए। कहीं ना कहीं सिक्योरिटी, और ऑफ कोर्स ऐसी जगहों पर तो फोर्सेस अलर्ट होती हैं। हम घूमने फिरने भी गए केपीके में, हुंजा कागा नारायण, आप यकीन करें वहाँ पुलिस से ज़्यादा सिक्योरिटी हमें फोर्सेस हर जगह चौकी पर शनाख्ती कार्ड चेक कर रही है, जबकि हम पाकिस्तानी शहरी, लेकिन अच्छी है, वो हमारी सेफ्टी है, हमें तो ये बात करनी नहीं चाहिए। अगर हम बिल्कुल ठीक हैं तो वो एक इतना ही करते हैं, हमारा आईडी कार्ड चेक करते हैं और फिर पूछते हैं कहाँ जा रहे हैं, अच्छा ठीक है, अच्छी तरह सलाम दो करते हैं। आप लोगों की सिक्योरिटी क्या सो रही थी? मैं हैरान हूँ। मुझे फिर मैं कहूँगी, बीइंग अ पाकिस्तानी, बीइंग अ ह्यूमन, मुझे बहुत बुरा लगा, मुझे दुख हुआ, और मैं इसको कंडम करती हूँ, मैं इसको कंडेम करती हूँ कि ये नहीं होना चाहिए। मैं कभी नहीं कहूंगी कि बहुत अच्छा हूं, मैं कैसे कह दूं? मुझे बहुत दुख हुआ है। और एक बात बताऊं, मुझे उस बच्चे पे, मैं उसको सलाम पेश करती हूँ, वो इंडिया में, हिंदुस्तान में, लेकिन उस बच्चे ने एक बात बड़े कॉन्फिडेंट और बड़े प्राउड होके कही कि आप क्यों एक एंकर को उसकी बोलती बंद कर दी। उसने कहा आप क्यों चाहते हैं कि पाकिस्तान तबाह हो जाए? नहीं, मैं चाहता पाकिस्तान तबाह हो। क्यों? वहां इंसान नहीं रहते, वहां हिंदू नहीं रहते क्या? वहां मुसलमान नहीं रहते? वहां इंसानियत है। आप एक इंसानियत को क्यों खत्म करना चाहते हो? यार यकीन करो, आई सैल्यूट बच्चे, आपको मैं सलाम पेश करती हूँ। कम अज कम हक की बात तो की। मैं भी कहूंगी, मैं कभी नहीं चाहूंगी, और हमारे अफवाज ने कहा कि हम पहल नहीं करेंगे, हम कभी पहल नहीं करते। जबकि ये जब वाकया हुआ तो बाकायदा ये कहा गया, हमारे पाकिस्तान के तमाम पॉलिटिकल लोगों ने जो रिस्पॉन्सिबल, उन्होंने कहा कि आप इसकी इन्वेस्टिगेशन करें और मालूम करें कि कैसा हुआ। आपको मालूम करने के बजाय आप मोदी साहब, आप अपनी सरकार, अपनी कुर्सी को चमकाने, अपनी कुर्सी को स्टैंड ओवर करने के लिए आपका इलेक्शन आ रहे हैं ना, तो आपने ये क्या राफेल उड़ाने थे, वो चिकनाचूर हो गए, तो वो क्या आपने तमाशा किया? फत्तों की थी चलाकी, कुछ ना रही बाकी। आपने डेढ़ होशियारी की,
آپ نے کیا کیا؟ آپ مجھے بتائیں نا، آپ نے ایسا کیا اپنی عوام کو، آج وہ بیچارے جب ویڈیو وائرل کرتے ہیں، آف کورس جن کا بالکل بارڈر لائن پر جن کے گھر ہیں، وہ کہتے ہیں ہماری کل کائنات یہ ہے. اب جب آپ پہل کریں گے تو آپ پاکستانیوں کو للکاریں، ہماری افواج اور آرمی کو للکاریں. وہ بار بار اس لیے کہہ رہا تھا کہ آپ نہ کریں انویسٹیگیشن کریں. آپ سمجھ رہے ہیں وہ ڈر گئے. اب پاکستانی آرمی کو کہہ رہے ہیں، وہ بار بار ان کو کیا ڈرپوک سمجھا ہوا ہے. ہم جب گھستے ہیں نا پھر گھس کے پھٹ جاتے ہیں. ہمارے صرف ابھی جہازوں کی بات نہ کریں، اب یہاں پر رکشہ ڈرائیور کا بھی آپ سنبھل نہیں پائیں گے. ہمارے رکشے جو چلتے ہیں نا چنچی، وہ نہیں دیکھتا، وہ سمجھتا میں جہاز پہ بیٹھا ہوں. تو یہ تو آرمی، ہمارے جو نوجوان، وہ جو جذبہ ہے نا، وہ آپ کے روس کے ہوں یا فرانس کے ہوں یا کسی ملک کے بھی جہاز ہوں، وہ آپ کے لوگ نہیں اڑا پائیں گے، کیونکہ ان کے دل میں جذبہ نہیں ہے. آپ کے ہم نے آپ کے ابھی نندن کو چائے پلائی. اب ماشاءاللہ ایک بہن آئی ہوئی ہے، ہمارے تمام فورسز نے اس کو بھی بڑی ریسپیکٹفلی رکھا ہوا ہے، اور آپ کے سندور کو کر دیا ہے چکنا چور. آپ نے نام بھی ایسا رکھا ہے جس کی پاکستانی، اور میں حیران ہوں، آرمی تو الگ، ہماری تمام لوگ ابھی تک سیریس نہیں ہوئے. یقین کریں، بلکہ تھینکس کریں کہ آپ نے ہمیں ایک مطلب خوشی کا، ایک ہیپیننس کا موقع دیا ہے. اور سب لوگ، جس میں میں بھی شامل ہوں، ہم بڑے مزے کی یوٹیوب پر اپنی ٹک ٹاک بنا رہے ہیں. اب حیران کن بات ہے کہ ہماری جب عام عوام، جو ہماری جنتا ہے ہماری، وہ بالکل ابھی تک سیریس نہیں ہوئی ہے. ہمارے اینکر اتنا انجوائے، ہم سب انجوائے کر رہے ہیں. قسم خدا کی، آپ نے کیا ٹماٹر بند کر دیں گے، پانی بند، یہ جنگ ہو رہی ہے یا کچن کی ہانڈیاں پک رہی ہے؟ پیاز بند کر دیں گے، یہ بند کر، آپ ہمارا بال بھی بیکا نہیں کر سکتے، اللہ معاف کرے. چائے کہ ہم ندیوں کی پانی کی چائے بنائیں گے؟ ہم دودھ پتی پینے والے لوگ ہیں. آپ لوگوں کس قوم کو للکار ہے؟ آپ بھول جائیں. آئندہ سوچ کے، سمجھ کے، کہتے ہیں نا پہلے سوچو پھر تولو پھر بولو. مودی سرکار، اب آپ گئی بھینس پانی میں. اور بھینس سے یاد آیا، خدا کے لیے یہ گاؤں موتر والا سسٹم ختم کریں، اپنے لوگوں کو شدھ دودھ پلائیں. اب یہ والا سسٹم ختم کریں، کیونکہ وہ بیچارے پی کے نا، ان کے اندر تک جو بدبو ہے نا، تو بس استغفار، اس کے پیشاب کی بدبو، وہ پورے آپ کے تن بدن، آپ کے اندر تمام غلاظت بھر گئی ہے. یہ غلاظت، اب میں لائف شو میں اگر میں بولوں نا، آپ لوگ گاؤں موتر پیتے ہیں اور کا گوبر کھاتے ہیں، اب سالہ ٹٹی رہ گئی تھی کھانے کے لیے، اور کچھ نہیں ملا آپ لوگوں کو. شرم کرو یارا. کیا عوام کو کس دھندے وندے پہ لگایا ہوا ہے؟ وہ بھی بیچارے سارے پنڈت اسی کام میں لگ گئے ہیں، اور شدھ دیسی گھی یہ فلانا. اب یہ گائے بھی سوچ رہی ہوگی سالہ میں ایسا کون سا سونا بے پھینک رہی ہوں. بڑا نہ کرو یارا. اب بیچارے بچے کہاں، آپ لوگ دنیا چاند پہ پہنچ گئی، آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ آپ لوگ اپنی عوام کو الٹے سیدھے کاموں پہ مت لگائیں. ان کی بربادی کا سبب مودی اور مودی کا نقلی جعلی میڈیا ہے جو اس کو برباد کرے. اور یہ سالہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا ہمارے لاہور میں پورٹ ہے، سالہ انہوں نے پورٹ تباہ کر دیا. میں تو صرف کراچی پہ انجوائے کر رہی تھی، وہاں پر بھی کوئی سرپرائز ہے. اور ملتان کو، سیال کوٹ کے اوپر قبضہ کر لیا. اور ایک بے وقوف انسان، ایک آرمی کا ریٹائر، اللہ جانے وہ کون، رات کو سونا نہیں. آج رات میں کہہ رہا ہوں پاکستانی جنتا، اچھا سوری ان کی ایکٹنگ کر رہی تھی میں، سوری ایسے ہی بولتے ہیں نا. آج رک جاؤ شہزادے، جو مجھے کان میں، جیسے میرے اینکر نے، میرے کسی کنڈکٹ نے مجھے بتایا، ارے ہمارے ڈائریکٹر نے، رک جا ایک اور نیوز آ گئی، ایک اور نیوز. کیا ہو گیا؟ اللہ جی کیا ہو گیا؟ مجھے لگ رہا ہے گنگا جمنا میں جو ہے پیشاب کی ماترا بڑھ گئی. اب کیا مطلب ہے؟ what do you mean؟ ابے پاکستان ہے، کیا سمجھے آپ نے؟ کیا سمجھا ہے آپ نے؟ آپ لوگوں کو چلڑ، مسئلہ یہ ہمیں نوٹ، چلڑ بڑا شور کرتا ہے. اور مودی میڈیا جسٹ از اے چلڑ، بہت شور کرتا ہے. what do you mean؟ ارے یار کوئی تہذیب رکھو، کوئی بات کرو، کچھ سمجھ میں آئے. میں نے نوٹ وکا، میں نے موڈ بنے ہیں. مودی میڈیا از جسٹ فور فیک میڈیا. پورے پاکستان نہیں بلکہ انٹرنیشنل لیول پر آپ لوگوں کی ضلالت ہو رہی ہے. چائنا جس کو آپ کہتے ہو کہ 2 نمبر مال بناتا ہے، ابھی تو 2 نمبر استعمال ہوئے، 1 نمبر تو ہمارا چھپا ہوا ہے. عبدالقدیر خان، ابھی تو 2 نمبر پہ ہم نے آپ کو ٹرخا دیا.
ابھی ڈاکٹر قدیر کا کیپسول تو باقی ہے ابھی چھوٹی ہلکی پھلکی ڈوز سے آپ کو ذرا ہلکا رکھا ہے. تو ڈونٹ ٹیک اے پنگا از ناٹ اے چنگا. اوکے چلیں ہم لیتے ہیں. اس سے پہلے کہ میں بہت ساری باتیں پاکستان کی طاقت, پاکستان کی عوام کا جذبہ, ابھی تک ہمارے چہرے پہ اسمائل ہے, الحمدللہ ہم مسکرا رہے ہیں, ہم خوش ہیں. اور پھر بھی ہم ایسے نہیں ہیں. آپ کی جو لیڈی آئی ہیں ان کو ہم یہاں کی مشہور بریانی نہاری, جاوید کی نہاری چلے گی, چلے وہ انشاءاللہ, اور کراچی حلیم اور بہت سارے ہمارے یہاں پر فیمس کھانے ہیں. پھجے دے پائے لاہور, تو بڑا شوق ہے نا لاہور آنے کا. وہ بندے کہہ رہے ہیں ہم نے ناشتہ لے کے بیٹھے ہوئے, کب آؤ گے؟ آپ لوگ تو آ نہیں رہے ہو. بڑیاں گلاں, بڑے جہاز, اور ہو گئے کون سے رافیل ہو گئے فیل, تو بس ٹین فش. میں میرے خیال میں کچھ نہیں کہنا چاہتی. بیچارے مودی کو پھر جو ہے نا جا کے گاؤں موتر پینا پڑ جائے گا. پھر وہ الگ بڑا اچھی کامیڈی آئی ہے, اورنج لیمن جوس انرجی ڈرنک, تو پھر آپ لوگ زیادہ نہ پینے لگ جاؤ. تو میں بہت کچھ بولنا چاہ رہی ہوں لیکن ابھی بولتی نہیں ہوں, بہت کچھ بول دیا ہے. بس آپ کی صحت کے لیے ایک دن کی خوراک بہت ہے, کیونکہ پاکستانی آرمی صرف کہتے ہیں زور کا جھٹکا دھیرے سے لگا دیا ہم نے جھٹکا, اور لگا دیا ہم نے آپ کو آخر میں تڑکا. تو اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. یہاں لیں گے چھوٹی سی بریک. ہاں یار مجھے ایک اچھی بات بتائیے, تھینک یو سو مچ یار. ایک بات بتائیں, 14 اگست کو ہم آزاد ہوئے اور آپ 15 اگست کو, تو ابو تو ہم ہوئے نا. چلے لیتے ہیں بریک, بریک کے بعد دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وینرز سبھی.